نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة يونس ألف لام را حروف مقطعات تلك آيات الكتاب الحكيم یہ آیات ہیں حکمت والی کتاب کی. آ کیا کانا وہ ہے لِلنَّاسِ واسطے یا لیے لوگوں کے عجباً حیرت والی چیز تعجب والی بات ان یہ کہ اوحینا وحی کی ہم نے الہ طرف رجلن ایک مرد کے کسی مرد کے منہم ان میں سے ان یہ کہ انذر الناس متنبہ کر برے انجام سے آگاہ کر الناس لوگوں کو وبشر الذین آمنوا اور خوشخبری دے بشارت دے خوشخبری دے. بشارت کہتے ہیں اس خبر کو اس اچھی خبر کو جس کے اثرات انسان یا بشر کی کھال یا جلد پر نظر آئیں. اور بشارت یا خوشخبری دے ان لوگوں کو جو آمنو ایمان لائے انا کہ بے شک لاہم واسطے ان کے قدم صدقن بڑھنا ہے مرتبہ ہے درجہ ہے آگے ہے سچائی یا مرتبے ہیں سچے عند ربہم پاس ان کے رب کے. قال الکافرون کہا کافروں نے ان ھذا لساحر مبین بے شک یہ البتہ ایک جادو ہے مبین کلم کھلا اعلانیہ. ان ربکم بے شک رب تمہارا اللہ اللہ الذی وہ جو یا وہ جس نے خلق السماوات والارض اس نے بنایا اس نے تخلیق کیا آسمانوں کو اور زمین کو فی ستت ایام بیچ چھ دنوں کے ثم پھر ثم استوى پھر وہ مستوی ہو گیا. اور مستوی کے لیے اور کوئی لفظ ترجمے میں نہیں بتایا جاتا کیونکہ اللہ کے مستوی علی العرش ہونے کی کیفیت کیسی ہے اس پر کوئی حقیقت موجود نہیں, ہم اس کا ادراک نہیں کر سکتے, اس لیے اس کے لیے کوئی ریپلیسمنٹ کا ورڈ نہیں ہے, اس کو مستوی ہی کہا جاتا ہے. پھر وہ مستوی ہو گیا علی العرش اوپر عرش کے یدبر الامر وہ تدبیر کرتا ہے, وہ پیچھے سے چلاتا ہے, وہ تدبیر کرتا ہے الامر معاملات کی فیصلوں کی احکامات کی. ما من شفیع آگے الا رہے ما کا مطلب نہیں نہیں شفیع ما من شفیع نہیں کوئی سفارش کرنے والا الا مگر من بعد اذنہ سے بعد اس کے حکم یا اس کے اذن سے ذالکم اللہ ربکم یہ تمہارا اللہ رب ہے تمہارا فاعبدوہ بس عبادت کرو بندگی کرو عبادت کرو اس کی
افلا تذکرون, کیا پس نہیں تم نصیحت قبول کرتے. الیہ مرجعکم جمیعا, طرف اس کے, مرجعکم لوٹنا ہے تم کو, پلٹ کر جانا ہے تم کو, جمیعا سب کو. وعد اللہ حقا, وعدہ ہے اللہ کا سچا. انہو یا بداؤ, بے شک وہ ابتدا کرتا ہے. الخلق, تخلیق کی, پیدائش کی. سما پھر, یعیدہو, وہ اعادہ کرتا ہے, دہراتا ہے, اعادہ کرتا ہے یا کرے گا. ہو اس کو کیوں کرے گا؟ لِيَجْزِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ بِالْقِسْطِ, تاکہ وہ جزا دے, تاکہ وہ بدلہ دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں اور انہوں نے عمل کیے ہیں صالح, ساتھ یا بدلے میں انصاف کا. والذین کفروا, اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, لہم شراب, واسطے ان کے شراب ہے, من حمیم, کھولتے ہوئے پانی کا, حامیم یا, وعذاب علیم, اور ایک عذاب ہے دردناک, بما کانو یکفرون, ساتھ جو وہ تھے وہ کفر کرتے. ہو الذی, وہ ذات ہے جس نے, جعل, بنایا, الشمس, سورج کو, ضیاء, روشن, چمکدار, اجلا, والقمر نورا, اور چاند کو ایک نور, ایک چمک, وقدرہ منازلہ, اور اندازے سے مقرر کیا اس نے منزلیں, اترنے کی جگہ, اترنے کا وقت, لتعلموا, تاکہ تم جان لو, عددا, گنتی, تعداد, السنین, سالوں کی, والحساب, اور حساب. ما خلق اللہ ذلك الا بالحق, ما نہیں خلق, بنایا, تخلیق کیا, پیدا کیا اللہ نے, ذلك, یہ, الا, مگر, یا سوائے, بالحق, ساتھ حق کے. یفصل الآیات لقوم یعلمون, یفصلو, فا صاد لام, وہ کھول کر بیان کرتا ہے, پھیر پھیر کر, کھول کھول کر, تفصیل سے بیان کرتا ہے آیات, آیات یا نشانیاں, واسطے قوم, وہ علم رکھتے ہیں, وہ جانتے ہیں. انا, بے شک, فاختلاف اللیل والنہار, بیچ اختلاف میں, حلام فا کا مطلب ہوتا ہے پیچھے, اختلاف, ایک کا دوسرے کے پیچھے آنا, بے شک بیچ اختلاف میں, یا ایک دوسرے کے پیچھے آنے میں, اللیلہ رات کے, والنہارا اور دن کے, وما خلق اللہ فی السماوات والارض, وا اور ما, جو, خلق اللہ, بنایا اللہ نے, تخلیق کیا اللہ نے, فی, بیچ, السماوات, آسمانوں کے, والارضی, اور زمین کے, لآیات, البتہ نشانیاں ہیں, لکا امیت تکون, واسطے قوم,
وہ ڈرتے ہیں, وہ بچتے ہیں, وہ پرہیزگاری کرتے ہیں. ان الذین, بے شک وہ لوگ جو, لا نہیں, یرجونا, وہ امید رکھتے, لقاءنا, ہماری ملاقات کی, ورضوا, اور وہ راضی ہیں, وہ خوش ہیں, وہ راضی ہیں, بالحیات الدنیا, ساتھ دنیا کی زندگی پر, واطمئنوا بها, اور وہ مطمئن ہیں, پرسکون ہیں ساتھ اس کے, کس کے, دنیا کی زندگی کے. والذین, اور وہ لوگ جو, ہم, وہ, عن آیاتنا غافلون, آیات سے ہماری غافل ہیں. اولئک, یہی وہ لوگ ہیں, مأواہم النار, ٹھکانہ ان کا آگ ہے. اللہم اجرنا من النار بما کانوا یکسبون, بے وجہ, بدلے میں, جو, یا ساتھ جو, کانو وہ تھے, یکسبون وہ قصب کرتے, وہ اپنے ہاتھوں سے کماتے. ان الذین آمنوا, بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات, اور انہوں نے عمل کیے اچھے, یہدیہم ربہم, وہ ہدایت دے گا ان کو, وہ ہدایت دیتا ہے یا وہ ہدایت دے گا ان کو, ربہم, ان کا رب, بی ایمانہم, بدلے میں, بوجہ, یا ساتھ ان کے ایمان کے. بازر بھی کے دو تین معنی آتے ہیں نا, تجری من تحتہم الانہار, وہ جو چلتی ہیں, وہ جو جاری ہیں, سے نیچے ان کے نہریں, فی جنات النعیم, بیچ باغات میں نعمتوں والے, دعواہم, پکار ان کی, دعواں, پکار ان کی, فیہا, اس میں, کس میں, جنت النعیم میں, نعمتوں والی جنت میں, سبحانک اللہم, پاک ہے تو ہمارے رب, وتحیتہم فیہا سلام, اور دعا ان کی, تحفہ ان کا, ملتے وقت کی دعا ان کی, بیچ اس کے, سلام, سلامتی, وآخر دعواہم, اور آخری اور دوسری پکار ان کی, ان الحمدللہ رب العالمین, یہ کہ سب تعریفیں ہیں اللہ, سب تعریفیں ہیں واسطے اللہ جو رب ہے تمام جہانوں کا, سب تعریفیں ہیں واسطے اللہ رب تمام جہانوں کا. ولو, اور اگر, یعجل اللہ للناس, وہ جلدی کر دے, عین جیم لام, عجلت کس کو کہتے ہیں, جلد بازی کو, اور اگر وہ جلدی کر دے اللہ, لناسی, واسطے لوگوں کے, اشر, شر کو, استعجلہم, وہ جلدی مانگتے ہیں, وہ جلدی طلب کرتے ہیں واسطے ان کے, بالخیر, ساتھ بھلائی کے, لقضی علیہم اجلہم, البتہ پوری کر دی جاتی, البتہ فیصلہ کر دیا جاتا, پوری کر دی جاتی, چکا دی جاتی طرف ان کے, اجل, میاد, ہم, ان کی. فنظر الذین لا یرجون لقاءنا, پس ہم چھوڑ دیتے ہیں, بس ہم چھوڑ دیتے ہیں ان لوگوں کو جو, لا نہیں, یرجونا, وہ امید رکھتے,
یعنی ان کو ہوپ نہیں ہے، ان کو امید نہیں ہے، لقانا ہماری ملاقات کی، فی طغیانہم یعمہون، بیچ سرکشی میں ان کی وہ بھٹکتے ہیں، یعمہون وہ بھٹکتے ہیں، وہ سرگرداں ہیں، وہ اندھے ہیں. وا اور ازا جب مسل انسانا چھو جاتی ہے انسان کو، پہنچتی ہے چھوتی ہے انسان کو، ازرو تکلیف ضرر نقصان، دعانا پکارتا ہے ہم کو، اور جب چھوتی ہے پہنچتی ہے انسان کو نقصان تکلیف سختی، پکارتا ہے ہم کو، لجنبہ واسطے اس کے پہلو کے، اوقائدن یا کھڑے ہوئے یا بیٹھے ہوئے، قاف عین دال یا بیٹھے ہوئے، اوقائمن یا کھڑے ہوئے. فلما پس جب کشفنا، کشفا کا مطلب ہوتا ہے کھولنا، پس جب کھول دیتے ہیں ہم، دور کر دیتے ہیں، کشف کھول دیتے ہیں، دور کر دیتے ہیں، ہٹا دیتے ہیں ہم، انہو اس سے، ضررہو ضرر اس کا، تکلیف اس کی، سختی اس کی، مرہ چل نکلتا ہے، گزر جاتا ہے، قَالَّمْ يَدْعُنَا إِلَى ذُرِّ مَسَّهُ، قَالَّمْ طرح یہ کہ نہیں، گویا یہ کہ نہیں یا طرح یہ کہ نہیں، يَدْعُنَا وہ پکارتا تھا ہم کو، وہ بلاتا تھا ہم کو، طرف ضرر یا سختی یا مشکل، چھوئی تھی یا پہنچی تھی اس کو، یعنی جیسے تکلیف میں مجھے پکار رہا تھا نا، اللہ کہتا ہے پھر ایسے نکلتا ہے کہ جیسے تکلیف میں مجھے پکارا ہی نہیں تھا. ذالکا اسی طرح، زینا خوشنما بنا دیا گیا ہے، خوشنما بنایا نہیں ہے، بنا دیا گیا ہے، للمسرفینا واسطے اسراف کرنے والوں کے، واسطے زیادتی کرنے والوں کے، ما کانو یعملون جو وہ تھے وہ عمل کرتے. ولقد اور البتہ یقیناً، اہلکنا ہلاک کر دیا ہم نے، القرون بستیوں کو، زمانوں کو، بستیوں کو، من قبلکم پہلے سے تمہارے، لما جب کبھی، ظلمو انہوں نے ظلم کیا، وجاءتم اور آگئے پاس ان کے، رسلہم رسول ان کے، یا لے آئے پاس ان کے، یا آگئے پاس ان کے رسول، بالبیناتی سات روشن نشانیاں، سات واضح دلائل، وما کانوا لیؤمنوا اور نہیں وہ تھے تاکہ وہ ایمان لے آتے. وا اور ما نہیں، کانو وہ تھے، لیؤمنوا تاکہ، یا البتہ وہ ایمان لاتے، قذالکا اسی طرح، نجز القوم المجرمین ہم بدلہ دیتے ہیں، ہم جزا دیتے ہیں مجرم یا جرم کرنے والی قوم کو. ثم پھر، جعلناکم بنایا ہم نے تم کو، پھر بنایا ہم نے تم کو، خلائف خلیفہ جانشین بعد میں آنے والا، فی الارضی بیچ زمین کے، من بعدہم سے بعد ان کے، لننظر کیف تعلمون تاکہ ہم دیکھیں، تاکہ ہم دیکھیں، کیفا کس طرح، تعملون تم عمل کرتے ہو، وا اور اذا جب، تتلا پڑھی جاتی ہیں، تا لام واو
جب پڑھی جاتی ہیں علیہم اوپر ان کے آیاتنا آیات ہماری بیناتن روشن کلم کلی واضح الانیہ قال الذین لا یرجون لقاءنا کہتے ہیں وہ لوگ نہیں وہ امید رکھتے واسطے ہماری ملاقات کے نہیں وہ امید رکھتے ہماری ملاقات کی ائت بقرآن غیر ہذا او بدلہ ائت تم لے آؤ نہیں وہ امید رکھتے ہماری ملاقات کی تم لے آؤ ساتھ ایک یا کوئی قرآن سوائے غیرہ سوائے یا علاوہ ہذا اس کے او یا بدلہ تم بدل دو اس کو تم تبدیل کر دو تم بدل دو اس کو قل کہہ دیجئے ما یکون لی نہیں وہ ہے واسطے میرے ان یہ کہ ابدلہ میں بدل دوں اس کو کس کو کہلوایا جا رہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے فرمایا جا رہا ہے کہ آپ کہہ دیجئے نہیں وہ ہے یہ کہ میں بدل دوں واسطے اس کے میں بدل دوں اس کو من تلقاء نفسی طرف سے اپنی جان کے ان اتبعو نہیں میں پیروی کرتا نہیں میں پیروی کرتا الا مگر یا سوائے ما یوحا الی جو وہ وحی کیا جاتا ہے طرف میرے انی بے شک میں اخاف میں ڈرتا ہوں ان اصویت رب بھی یہ کہ میں نافرمانی کروں عین سواد یا تاپشتو متکلم کا فعل ہے ان اسوائیتو یہ کہ میں نافرمانی کروں ربی میرے رب کی یا اپنے رب کی عذاب یوم عظیم ایک یا کوئی عذاب بہت بڑے دن کا قل کہہ دیجئے لو شاء اللہ اگر چاہتا اللہ ما تلوتہ نہیں میں پڑھتا اس کو اوپر تمہارے ما تلوتہ نہیں میں پڑھتا ہوں اس کو علیکم اوپر تمہارے ولا ادراکم بھی اور نہ میں خبر دیتا نہ میں ادراک کرتا نہ میں خبر دیتا کم تم کو بھی ساتھ اس کے فقد بس یقیناً لبست فیکم عمرن لبسا کا مطلب ٹھہرنا رکنا ٹو اسٹے لبست میں ٹھہرا ہوں میں نے قیام کیا ہے میں ٹھہرا ہوں میں رہا ہوں فیکم تم میں بیچ تمہارے عمرن ایک عمر میں نے قابل ہی پہلے سے اس کے یعنی نبوت سے پہلے وحی سے پہلے میں ایک عمر تمہارے درمیان تھا افلا تاکلون کیا پس نہیں تم عقل کرتے فمن پس کون اظلم زیادہ ظالم ہے بس کون زیادہ ظالم ہے ممن سے جو افترا اس نے گھڑ لیا اس نے باندھ لیا اس نے کریٹ کر کے فیبریکیٹ کر لیا اللہ کذبا اوپر اللہ کے کوئی یا ایک جھوٹ کون زیادہ ظالم ہے اس سے جس نے گھڑ لیا اوپر اللہ کے کوئی یا ایک جھوٹ او کذب بھی آئی آتی ہی یا اس نے جھٹلایا یا اس نے جھٹلایا یا اس نے تکذیب کی ساتھ اس کی آیات کو انہو بے شک وہ لا یفلح المجرمون نہیں وہ فلاح پاتے یا
پائیں گے. سارے کے سارے جرم کرنے والے. وَيَعْبُدُونَ اور وہ عبادت کرتے ہیں. مِن دُونِ اللَّهِ اسے سوائے اللہ کے. مَا لَا يُزُرُّهُمْ جو نہیں وہ نقصان پہنچاتے ان کو. وَلَا يَنفَعُهُمْ اور نہیں وہ فائدہ یا نفع دیتے ان کو. وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں هَؤُلَاءِ یہی پر ہیں شُفَعَاؤُنَا سفارشی ہمارے عِندَ اللَّهِ پاس اللہ کے. قُلْ کہہ دیجئے اَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ نون با حمزہ نبا کہتے ہیں خبر کو. نبی انبیاء اسی سے ہیں. اَتُنَبِّئُونَ کیا تم خبر دیتے ہو, کیا تم آگاہ کرتے ہو, کیا تم خبر دیتے ہو اللہ کو. بما ساتھ جو لا یعلمو نہیں وہ جانتا. فی السماوات ولا فی الارض بیچ آسمانوں میں اور نہ بھی زمین میں. سبحانہ پاک ہے اس سے. وَتَعَالَى اور بلند. عَمَّ يُشْرِكُونَ سے جو. عَمَّ کسے بنتا ہے؟ عَن اور مَا. سے جو يُشْرِكُونَ وہ شرک کرتے ہیں. وَمَا كَانَ النَّاسُ اور نہیں وہ تھے لوگ. إِلَّا مَگر أُمَّةً وَاحِدًا امت ایک. فاختلفوا پس انہوں نے اختلاف کیا. پس وہ باہمی طور پر مختلف ہو گئے. پس انہوں نے اختلاف کیا. ولولا کلمتن اور اگر نہ ہوتی بات. اور اگر نہ بات سبقت پہلے. من ربک بات سے تمہارے رب سے تمہارے. لَقُزِيَ بَيْنَهُمْ البتہ فیصلہ کر دیا جاتا, پورا کر دیا جاتا معاملہ. بَيْنَهُمْ درمیان ان کے. فی ما بیچ جو. فی ہی بیچ اس کے. یختلفون وہ اختلاف کرتے ہیں. وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں لولا کیوں نہیں. انزلا اتارا گیا. کیوں نہیں اتارا گیا. علیہ اوپر اس کے. آیت من ربہ کوئی نشانی یا کوئی معجزہ اس کے رب سے. فقل پس کہہ دیجئے انما الغیب للہ بے شک صرف غیب ہے واسطے اللہ کے. فانتظروا پس تم انتظار کرو. انی معکم من المنتظرین بے شک میں ساتھ تمہارے انتظار کرنے والوں میں سے. صدق اللہ العظیم.